قادر ما تسأل. ما شاء الله اکبر عباس قاسم و قائم خدا نے فرش پہ ہی عرش کو اتار دیا. خدا آپ کو سلامت رکھے, خدا آپ کو سلامت رکھے بھائی, بھائی مولا آپ کو سلامت رکھے. حسین خدا نے فرش پہ ہی عرش کو اتار دیا. چلے جنہوں نے ایسے کیا ہے, کیونکہ شباب میں جو بھی میلاد مصطفیٰ میلاد حسین میں بیٹھے اس کے چہرے میں اسمائل ہونی چاہیے, چہرے پہ مسکراہٹ ہونی چاہیے. جنہیں آج نہیں مسکرانا ہو بھی کوئی منہ ہے کیوں چاچو جی؟ جنہیں آج نہیں مسکرانا انہیں تو ہم شفا ہی جانے, کہ جس کی شباب سے جان پہچان ہے اس کے دامن میں بخشش کا سامان ہے. ان دنوں میں جو یا علی نہ کہے میں اسے کیا کہوں, بس وہ شیطان ہے. کہ مہدی نہیں بات نرالی سی بسائے, گرتے ہیں مرد موالج نہیں گرتا, جو ہاتھ علی پاک کے نعرے پہ ہے اٹھتا تا زندگی اس ہاتھ پہ فالج نہیں گرتا. امام زمانہ سلامت رکھے. قاسم بھائی آغاز کرے اپنے جشن کا, قصیدوں کا. جس کا آنا خدا کی پتا ہے.
حسن بھائی اچھے لوگ ہیں اس کو جبریل پر سلائے اس کا جھولا محمد جھولائے پوچھتے سر حسین آ گئے ہیں ہو مبارک حسین آ گئے